أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار. قالوا ربنا ما قدم لنا هذا فزد عذابا ضعفا في النار. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار. اتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار. إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. وہ کہنے لگے بلکہ تم ہی ہو کہ جگہ نہ ملو تم کو، تمہیں پیش لائے ہمارے لیے یہ سب بلا، یہ کیا بری جگہ ہے ٹھہرنے کی؟ تو بولے اے رب، ہمارے جو کوئی لایا ہمارے لیے تو بڑھا دیجئے اس کو دوگنا عذاب آگ میں. اور کہیں گے کیا ہوا کہ ہم اپنے ان مردوں کو نہیں دیکھتے کہ ہم ان کو شمار کرتے تھے برے لوگوں میں؟ کیا ہم نے ان سے ٹھٹا میں پکڑا یا چوک گئے ان سے ہماری آنکھیں؟ یہ بات ٹھیک ہوئی جھگڑا کرنا آپس میں دوزخیوں کا، یعنی یہ گفتگو دوزخیوں کے آپس میں ہوگی جس وقت فرشتے ان کو یکے بعد دیگرے لا لا کر دوزخ کے کنارے پر جمع کریں گے. پہلا گروہ سرداروں کا ہوگا، بعد ان کے مقلدین و اتباع کی جماعت آئے گی. اس کو دور سے آتے ہوئے دیکھ کر پہلے لوگ کہیں گے کہ لو یہ ایک اور فوج دھستی اور کھپتی ہوئی تمہارے ساتھ دوزخ میں گرنے کے لیے چلی آ رہی ہے، خدا کے ان پر مار ہو، یہ بھی یہیں آ کر مرنے کو تھے، خدا کرے ان کو کہیں کشادہ جگہ نہ ملے. اس پر وہ جواب دیں گے کہ کمبختو، تمہیں پر خدا کی مار ہو، خدا تم کو ہی کہیں آرام کی جگہ نہ دے، تم ہی تو تھے جن کے بہکاوے کے بدولت آج ہم کو یہ مصیبت پیش آئی، اب بتاؤ کہاں جائیں؟ جو کچھ ہے یہی جگہ ٹھہرنے کی ہے، جس طرح ہو یہاں ہی سب مرو کھپو. یعنی آپس میں لان و تان کر کے پھر حق تعالیٰ سے عرض کریں گے کہ اے پروردگار، جو اپنے شقاوہ سے یہ بلا اور مصیبت ہمارے سر لایا ہے اس کو دوزخ میں دوگنا عذاب دیجئے. شاید سمجھیں گے کہ اس کا دوگنا عذاب دیکھ کر ذرا دل ٹھنڈا ہو جائے گا، حالانکہ وہاں تسلی کا سامان کہاں، ایک دوسرے کو کوسنا اور پھٹکارنا یہ بھی ایک مستقل عذاب ہی ہوگا. وہاں دیکھیں گے کہ سب جان پہچان والے لوگ ادنا و اعلیٰ دوزخ میں جانے کے واسطے جمع ہیں، مگر جن مسلمانوں کو پہچانتے تھے اور سب سے زیادہ بڑا جان کر مذاق اڑاتے تھے وہ اس جگہ نظر نہیں آتے، تو حیران ہو کر کہیں گے کیا ہم نے غلطی سے ان کے ساتھ ٹھٹا کیا تھا؟ وہ اس قابل نہ تھے کہ آج دوزخ کے نزدیک رہیں، یا اسی جگہ کہیں ہماری آنکھیں چوک تو نہیں گئی کہ ہم ان کو دیکھتے کیوں نہیں، وہ نظر کیوں نہیں آتے؟ بظاہر یہ بات خلاف قیاس ہے کہ اس افراتفری میں ایک دوسرے سے جھگڑے، عذاب کا ہولناک منظر کیسے دوسری طرف متوجہ ہونے دے گا؟ لیکن یاد رکھو ایسا ہو کر رہے گا، یہ بالکل یقینی چیز ہے جس میں شک و شبہ کی گنجائش نہیں، اور حقیقت میں یہ ان کے عذاب کی تکمیل ہے. گزشتہ کل جو مضمون چلا رہا تھا اس سے متعلق پانچ آیات تلاوت کی گئی ہیں اور جہنم کے حالات بیان کیے جا رہے تھے. حضرت رجب حنبلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ انہوں نے دو کتابیں لکھی ہیں جس کا اردو میں بھی ترجمہ ہو گیا. ایک کتاب کا نام ہے جنت کے حسین مناظر اور دوسری کتاب کا نام ہے التخفیف بدار البوار، یعنی جہنم کے خطرناک حالات. اب یہ کتابیں ہندی میں بھی ملتی ہیں، اگر موقع ہو تو کچھ دینی کتابوں کو پڑھنے کا معمول بنانا چاہیے. جب جنت کے حالات آدمی پڑھتا ہے تو اس کے حاصل کرنے کا ذوق اور اشتیاق پیدا ہوتا ہے، اور جب جہنم کے حالات پڑھتا ہے تو اس کے ذریعے سے آدمی کو گناہوں سے بچنا آسان ہوتا ہے، کیونکہ گناہ ہی تو ہیں جو انسان کو جہنم میں لے جا کر کھپاتے ہیں. تو ارشاد فرمایا
کہ جہنمیوں کو جب فرشتے ہانک ہانک کر جہنم کے کنارے لا کر کھڑے کر دیں گے تو اس کے بعد اور ایک فوج آئے گی جو ان کے پیچھے ہوگی، جس میں ان کے سردار بھی ہوں گے، پھر ان کے پیروی کرنے والے اسے دھرا یکے بعد دیگر جماعت جماعت آئے گا. تو پہلے ہی سے جو لوگ جہنم کے کنارے ٹھہرے تھے وہ کہیں گے تمہارا ناس ہو، کیا تم کو اس کے علاوہ اور کوئی جگہ نہیں ملی کہ ہم تو یہاں پر کھپی رہے تھے تمہارے اپنے بہکاوے کی وجہ سے، راہ راست سے ٹکمگانے کی وجہ سے آج ہم یہ دن دیکھنے کی نوبت آئی، اور تم بھی مرنے کھپنے کے لیے یہاں پر آئے ہو، جس کو اللہ نے بیان فرمایا لا مرحبم بکم آن تم قدم تم لنا فبئس القرار، کہ تم کو کوئی جگہ نہ ملے نہ تمہارے لیے کوئی اچھی خبر ہے، تم ہی تو تھے کہ جن کے از اغوا اور اضلال یعنی بہکاوے کی وجہ سے آج ہم کو یہ منظر دیکھنا پڑا. اس آیت سے سمجھ میں آیا الناس علی دین خلیلہم فلینظر من یخالل، یہ حدیث ہے، فرماتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگ اپنے دوستوں کے دین پر ہوتے ہیں، لہذا دیکھنا چاہیے کس سے دوستی کر رہا ہے. آج کل دھڑیلے سے لوگ کسی کے بے اقتدا کرتے ہیں، مگر یہ بھی پتہ نہیں کہ وہ موحد ہے یا مشرک. اگر چند چکنی چوپڑی باتیں کر لے تو لوگ آج کل عقائد کا سودا کر رہے ہیں، حالانکہ عقیدہ اتنے محتم بشان چیز ہے کہ بہت پھونک پھونک کر قدم رکھنا چاہیے. یہی تو گرو گھنٹال تھے جو خود گمراہ تھے اور کہتے تھے کہ تم ہمارے پیچھے آ جاؤ ہم تمہارے نجات کا سامان کریں گے، بلکہ قرآن نے یہاں تک بیان کیا کہ ہم تمہارے گناہوں کا بوجھ بھی اٹھائیں گے تم ہمارے اقتدا کرو. بھلا کوئی وہاں پر کسی کا بوجھ اٹھا سکتا ہے؟ ولا تزر وازرۃ وزر اخرى، ہر انسان کو اپنے اپنے کیے کا بھگتنا ہوگا، وہ دوسرے کا بوجھ کیا اٹھا سکے گا؟ تو پھر وہ کہیں گے اے ہمارے پالنہار، ہمارے رب، ماں قدم لنا هذا، جن کی وجہ سے آج ہم کو یہ برا بن دیکھنا پڑا ان کا عذاب دوگنا کر دیجئے. وہ یہ سمجھیں گے کہ ان کا عذاب اگر ڈبل ہوگا تو ہمارا کلیجہ ٹھنڈا ہوگا، لیکن وہاں تو اللہ نے فرمایا لکل ضعفٌ ولکن لا تعلمون، ارے ہر ایک کو ڈبل ہی ہے بلکہ اس سے بھی زیادہ ہے لیکن تم نہیں جانتے. اور اس کے بعد جب دیکھیں گے کہ جہنم کے کنارے بھیڑ کی بھیڑ جمع ہو گئی ہے تو وہ کہیں گے ما لنا رجالا کنا نعوذ من الاشرار، وہ لوگ تو ہم کو نظر ہی نہیں آ رہے ہیں جن کو ہم نے برا سمجھ کر ان کی مذاق اڑائی تھی، ان کی دل لگی کی تھی، ان پر فخرے کستے تھے، یعنی اس سے مسلمان مراد ہیں کہ ہم جن کو گیا گزرا اور گھٹیا سمجھتے تھے آج وہ اس جتھے میں نظر کیوں نہیں آ رہے ہیں؟ اب حقیقت کھل جائے گی کہ اتخذناہم سخریا، ہم نے تو خامخواہ ان کو مذاق بنایا تھا، یا پھر ہمارے آنکھیں کام نہیں کر رہی ہیں، اس مجمع میں وہ بھی ہیں اور شاید ہم کو نظر نہ آ رہے ہوں، حالانکہ ایسا ہو ہی نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنۃ زمرا، جن لوگوں نے ایمان لایا نیک اعمال کرتے رہے اللہ تعالیٰ ان کے گرو گرو بنا کر ان کو جنت کی طرف لے جائے گا. اور وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا، اور جن لوگوں نے کفر کیا اللہ تعالیٰ کے احکام کا مخالفت کی اللہ ان کے گروہ بنا کر جہنمیوں کی طرف ان کو لے جائے گا اور جہنم میں ڈال دے گا. تب وہ یہاں پر کہاں نظر آتے ہیں؟ اس لیے فرمایا کہ ہماری آنکھیں کام نہیں کر رہی کہ وہ نظر ہی نہیں آتے، بھائی انہیں تو نظر کہاں سے آئیں گے. اور آخری آیات جو تلاوت کی گئی فرما ان ذلک الحق، اب کسی کے ذہن میں خیال آ سکتا ہے کہ اب یہاں تو جہنم میں جلنے کے لیے ہیں اور ان کو آپس میں لڑنے کا جھگڑنے کا موقع کب ملے گا؟ تو ارشاد فرمایا کہ ہو کر رہے گا، یہ بالکل سچی بات ہے، یعنی جہنمیوں کا جھگڑا ہوگا. کیوں ہوگا؟ یہ بھی ان کے عذاب کی ایک قسط ہے، جیسے جہنم میں جلنا عذاب ہے، ایک دوسرے پر لان تان کرنا بھی عذاب ہے کہ ہم تو ڈوبے ہیں صنم تمہیں بھی لے ڈوبیں گے، اس کا چشم دید منظر ان کے سامنے ہوگا. اللہ تبارک تعالی ہم تمام کو جہنم کے عذاب اور اس راستے پر چلنے والے تمام اعمال سے محفوظ فرماوے، اور اللہ تبارک تعالی جنت کے حاصل کرنے کی اور اس کے مطابق اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.